بلکہ ایک روایت میں آتا ہے ایک عورت چار مردوں کو جہنم میں لے جائے عرض کیا حضور وہ کیسے رما ایک عورت کو جہنم کا حکم ہوگا وہ عرض کرے گی مالک میرے باپ کو بلایا جائے بلایا جائے گا یا اللہ یہ میرا باپ اور میں اس کی بیٹی میری تربیت کا جوہر تو اس کے ہاتھ تھا آج جن گناہوں کے سبب سے میں جہنم میں جا رہی ہوں تو اس کا ذمہ دار یہ ہے اس نے میری دینی خطوط پہ تربیت نہیں کی اب وہ باپ جس نے اپنی بیٹی کی ہر فرمائش پوری کی لیکن دین نہیں دیا وہ قیامت کے دن رب کے سامنے کیا جواب دے گا اللہ تعالیٰ فرمائے گا اسے بھی پکڑو اس کے اس کے باپ کو بھی پکڑو اور دونوں کو جہنم میں لے جاؤ عرض کرے گی نہیں مالک میرے بھائی کو بلایا جائے بھائی کو بلایا جائے یہ میرا بھائی اور میں اس کی بہن میں اس کی غیرت تھی میں جب بے پلتا گھر سے اپنے لبوں پر حیا کی لالی سجا کر سڑکوں پہ آتی تھی اس کے غیرت کا جنازہ نہیں نکلتا تھا اس نے کبھی مجھے روکا تھا اس نے کبھی مجھے منع کیا تھا اگر اس کی غیرت جاگتی اس میں احساس موجود ہوتا تو میں اتنی آوارہ نہ ہوتی کہ آج مجھے جہنم میں اس کی سزا بھگتنا پڑتی اب وہ بھائی کیسے جواب دے گا جس کو خود چوکوں اور موڑوں پہ کھڑا ہونے کا چسکہ ہے اور وہ کالج کے دروازوں پہ کھڑے ہو کر کے اپنی نظروں کو تسکین دیتا ہے اور سمجھتا ہے کہ میری بہن دوسروں کی نظروں سے محفوظ ہے کل قیامت کے دن وہ بھی جواب نہیں دے سکے گا اللہ تعالیٰ فرمائے گا اسے بھی پکڑو اس کے باپ کو بھی پکڑو بھائی کو بھی پکڑو جہنم میں لے جا بلایا جائے جا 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 یہ لازم تھی طلاق کی دھمکی ایک ایسی بات اس کے پاس تھی کہ مجھے جو چاہتا منوا لیتا مجھے اپنے انداز میں ڈھال لیتا ماں باپ کے گھر میں میری جیسی بھی زندگی گزری تھی گزر گئی تھی لیکن جب میں اس کے ہاں آئی تھی تو یہ اپنا رنگ مجھے دے دیتا اب وہ خامد کیا جواب دے گا جو خود عورت کی باہوں میں باہیں ڈال کر پارکوں میں گھومتا ہے اور دوستوں کو چائے پہ بلوا کے اپنی بیوی بی کو بے پردہ سامنے بٹھوا کے کہتا ہے بتاؤ بھابی کیسی ہے جو اپنے دوستوں سے اپنی بیوی بی کے حسن کی داد مانگتا ہے کل قیامت کے دن وہ بے غیرت خامد کیا جواب دے گا اللہ تعالیٰ فرمائے گا اسے بھی پکڑو اس کے باپ کو بھی پکڑو خامن اور بھائی کو بھی پکڑو اور جہنم میں لے جاؤ عرض کرے گی نہیں مالک میرے بیٹے کو بھی بلایا جائے بیٹے کو بلایا جائے یہ میرا بیٹا اور میں اس کی ماں میرے سینے میں نے تھی اس کے چہرے کی اداسی میری زندگی میں اجار ڈال دیتی میری زندگی کا سارا حسن اس کے چہرے کی خوشی سے وابستہ تھا اب یہ اگر مجھے کہتا کہ امی میں کھانا نہیں کھاؤں گا تو نہیں پڑتی ہے تو گھر سے بے پردہ نکلتی ہے تو کیا میں اپنے اس بچے کی رضا کے لیے اپنے مزاج کو نہ بدلتی اب وہ بھی کوئی جواب نہیں دے گا جس نے ہر خواہش پر مچلنا سیکھا تھا اور اپنی فرمائش کو ماں باپ سے پورا کروایا تھا لیکن دین کے بارے میں کبھی اس نے اپنے ماں باپ کے کسی معاملے کے اندر کسی حکمت سے بھی کوئی بات نہیں کی تھی اللہ تعالیٰ فرمائے گا اسے بھی پکڑو اس کے بھائی باپ بیٹے اور خامن کو بھی پکڑو اور پانچوں کو گسیٹ کے جہنم میں لے جاؤ فرمایا اس طرح ایک عورت چار مردوں کو جہنم میں لے جائے تو صاحبو یہ زندگی ہماری گزر رہی ہے ہم دیکھیں کہ ہم کسی کی شامت عمال سے نہ پھس جائیں اپنے معاملات کو بھی حسن دیں اور نیکیوں کے نور سے اپنے من میں اجالے کی کوشش کریں اور دوسرا اپنے ارد گرد کے جو لوگ جن کی ذمہ داری ہمارے اوپر ہے کل قیامت کے دن ہم سے ان کے بارے میں پوچھا جائے گا کہ اپنے آپ کو اور اہل خانہ کو جہنم کی آگ سے بچا رہا کل کوئی عذر مسموع نہیں ہوگا نہ ادھر ادھر کی بات کر مجھے یہ بتا قافلہ کیوں لٹا مجھے رہزنوں سے غرض نہیں تیری رہبری کا سوال ہے تو سربراہ تھا خاندان کا تھا خاندان کیوں لٹ گیا اس کے مزاج میں لا دینیت کیسے آگئے آوالگی کیسے آگئ تو اس کا سربراہ تھا تو قیامت کے دن سربراہ سے سوال کیا جائے گا اللہ تعالیٰ جل شان نو ہمیں ایسے اعمال کرنے کی توفیق دے کہ کل قیامت کے دن ہم سب خلو ہو جائیں